बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सब कैसे हैं? आज के हमारे सबक का उन्वान है शीब अबी तालिब में महसूरी व आमुल हुज़न। पेज नंबर 43 है। शीब अबी तालिब दो पहाड़ों के दरमियान घाटी या तंग मैदान को अरबी में शीब कहते हैं। ये घाटी बनु हाशिम कबीला की मलकियत थी। कबीले के सरबराह हज़रत अबू तालिब थे, इसीलिए इसका नाम शीब अबी तालिब है। शीब अबी तालिब में महसूरी। कुरैश ने देखा कि उनके जुल्म सितम के बावजूद इस्लाम फैलता जा रहा है। मुसलमान नजाशी के पास हबशा में अमनो इत्मीनान से ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जैसे बहादुर और मुअज़्ज़ज़ लोग भी इस्लाम कबूल कर चुके हैं। मुशरिकीन मक्का ने इस्लाम की आवाज़ दबाने के लिए सख्त इक़दाम का फ़ैसला किया। जब हज़रत अबू तालिब को इसका इल्म हुआ तो उन्होंने महसूस किया कि कुफ़ार हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचा सकते हैं। हज़रत अबू तालिब ने तमाम बनु हाशिम से अहद लिया कि वो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल हिफाजत करेंगे, अगरचे उन्हें अपनी जानें कुर्बान करना पड़े। अबू लहब के सिवा सब ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत का अहद किया। बनु मुतलिब ने भी इस अहद की तायद की। बनु हाशिम और बनु मुतलिब हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की गरज से शीब अबी तालिब में चले गए। मुकातिया कुरैश। जब कुरैश को ये मालूम हुआ कि उन्होंने आपस में एक मुआहिदा तहरीर किया कि बनु हाशिम और बनु मुतलिब से मुकातिया यानी मुकम्मल माशरती बायकाट किया जाए, कोई उनसे शादी ब्याह न करे, इनसे कोई लेन देन न किया जाए। कुरैश का मकसद ये था कि हज़रत अबू तालिब तंग आकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हवाले कर दें। ये मुआहिदा काबा की दीवार पर लटका दिया। ये नबूवत का 7वां साल और मुहर्रम का महीना था। कुरैश ने इस मुआहिदा पर बड़ी सख्ती से अमल किया। उन्होंने खाने पीने की कोई चीज़ उन तक पहुंचने ना दी, यहाँ तक कि उन्हें अपनी भूख मिटाने के लिए दरख्तों के पत्ते भी खाने पड़ते। भूखे बच्चों के रोने की आवाज़ें घाटी से बाहर आती थीं। कुरैश उन्हें सुनकर रहम खाने की बजाय खुश होते थे। अलबत्ता हशाम बिन उमरू और हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के भतीजे हकीम बिन हज़ाम कभी कभी खुफिया तौर पर कुछ गल्ला भिजवा देते थे। 3 साल का अरसा इन्हीं घटन हालात में गुजरा। कुरैश के कुछ लोगों ने इस मुआहिदा को ख़त्म करने की कोशिश भी की, लेकिन उन्हें कामयाबी ना हुई। अल्लाह ताला ने ख़ास तरीक़ा से अहले ईमान की मदद की। अल्लाह ताला ने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर दी कि मुआहिदा को दीमक इस तरह चाट गई है कि वहाँ अल्लाह ताला के नाम के सिवा कुछ बाकी नहीं रहा। ये ख़बर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर हज़रत अबू तालिब हरम शरीफ में कुरैश के पास गए और कहा, मेरे भतीजे ने मुझे ये ख़बर दी है कि मुआहिदा को दीमक इस तरह चाट गई है कि वहाँ अल्लाह ताला के नाम के अलावा कुछ बाकी नहीं रहा। अब तुम अपना मुआहिदा मंगवा कर देखो। अगर ये ख़बर दुरुस्त हुई तो तुम इस मुहासरे को ख़त्म कर देना, और अगर ये खबर दुरुस्त ना हुई तो मैं अपने भतीजे को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। कुरैश इस बात पर राज़ी हो गए। जब उन्होंने मुआहिदा देखा तो वैसा ही पाया जैसा उन्हें बताया गया था। चुनाचे उन्होंने कुछ बहस व तकरार के बाद इस मुआहिदा को ख़त्म कर दिया और शीब अबी तालिब का मुहासरा और मुकातिया ख़त्म कर दिया। आमुल हुज़न। अरबी ज़ुबान में आम का मायनी साल और हुज़न का मायनी गम है। इस तरह आमुल हुज़न का मायनी गम का साल है। नबूवत के 10वें साल को आमुल हुज़न कहा जाता है
کیونکہ اس سال رمضان المبارک میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب کا انتقال ہو گیا، اور اس کے بعد جلد ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھی انتقال ہو گیا۔ یہ دونوں ہستیاں دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت بڑا سہارا تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان ظاہری سہاروں کے چھن جانے سے بہت غمگین ہو گئے۔ اب قریش آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیفیں دینے پر مزید دلیر ہو گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو طرح طرح کی تکلیفیں دینے لگے۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس کی ہم نے خوانگی کی ہے۔ اب ہم معروضی سوالات کریں گے اور پھر سوالات کے جوابات، یعنی تمام مشقی سوالات حل کریں گے۔ معروضی سوالات میں سوال نمبر 2، درست جواب پر ٹک کا نشان اور غلط پر کراس کا نشان لگائیں، اور درست اور غلط کے کالم بھی دیے ہوئے ہیں۔ الف، شیپ کا معنی وسیع گھاٹی ہے، غلط، کیونکہ اس سے مراد تنگ گھاٹی ہے۔ بے، ابو لہب نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کا عہد کیا، غلط، کیونکہ ابو لہب کے سوا باقی سب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا عہد کیا تھا۔ بنو ہاشم اور بنو مطلب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کی غرض سے شیب ابی طالب میں چلے گئے، درست۔ عربی زبان میں عام کا معنی دن ہوتا ہے، غلط، عام کا معنی سال ہے۔ نبوت کے 10ویں سال کو عام الحزن کہا جاتا ہے، درست۔ آپ کی سہولت کے لیے یہاں میں نے ان کو حل کر دیے۔ اب یہ سوال نمبر 3، کالم الف کو کالم بے سے ملائیں۔ کالم الف اور کالم بے، ان کو ملانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے کالم الف کو پڑھیں، پھر کالم بے کو، پھر دیکھیں کہ کون سا لفظ کس کے ساتھ بنتا ہے کہ مکمل سنٹینس صحیح بنتا ہے۔ مشرکین مکہ نے اسلام کی آواز دبانے کے لیے سخت اقدام کا فیصلہ کیا، یہ الف اور یہ بھی الف۔ عربی زبان میں عام کا معنی سال اور حزن کا معنی غم ہے، یہ بے۔ جیم، شیب ابی طالب کی محصوری نبوت کے 10ویں سال پیش آئی۔ دال، نبوت کے 10ویں سال کو عام الحزن کہا جاتا ہے۔ ہے، حکیم بن حزام حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بھتیجے تھے۔ یہ تھے ہمارے معروضی سوالات۔ اب ہم سوالات کے جوابات کریں گے۔ سوال الف، شیب ابی طالب میں کون کون سے قبیلے محصور تھے؟ جواب، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت کی غرض سے بنو ہاشم اور بنو مطلب شیب ابی طالب میں محصور ہو گئے تھے، یعنی 2 قبیلے محصور تھے، بنو ہاشم اور بنو مطلب۔ سوال بے، شیب ابی طالب کا محاصرہ کس طرح ختم ہوا؟ جواب، معاہدہ کو دیمک اس طرح کھا گئی کہ وہاں صرف اللہ تعالیٰ کے نام کے سوا کچھ باقی نہ رہا۔ یہ خبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سن کر حضرت ابو طالب حرم شریف میں قریش کے پاس تشریف لے گئے اور کہا، میرے بھتیجے نے مجھے خبر دی ہے کہ معاہدہ کو دیمک اس طرح چاٹ گئی ہے کہ وہاں اللہ تعالیٰ کے نام کے سوا کچھ باقی نہیں رہا۔ اب تم اپنا معاہدہ منگوا کر دیکھو، اگر یہ خبر درست ہوئی تو تم اس محاصرے کو ختم کر دینا، اور اگر یہ خبر درست نہ ہوئی تو میں اپنے بھتیجے کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ قریش اس بات پر متفق ہو گئے۔ جب انہوں نے معاہدہ کو ویسے ہی پایا تو محاصرہ اور مقاطعہ ختم کر دیا۔ سوال جیم، عام الحزن سے کیا مراد ہے؟ جواب، عربی زبان میں عام کا معنی سال اور حزن کا معنی غم ہے، اس طرح عام الحزن کا معنی غم کا سال ہے۔ سوال دال، حضرت ابو طالب کا انتقال کس مہینہ میں ہوا؟
حضرت ابو طالب کا انتقال نبوت کے 10ویں سال رمضان المبارک کے مہینے میں ہوا۔ سوال تو یہی پوچھا گیا ہے کس مہینے میں ہوا؟ رمضان المبارک کے مہینہ میں ہوا، لیکن میں نے 10ویں سال بھی کر دیا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے اور جب دوبارہ سوال اگر چینج ہو کر آئے تو آپ کو مشکل نہ ہو۔ سوال ہے قریش نے بنو ہاشم اور بنو مطلب کے خلاف کیا معاہدہ کیا؟ جواب: قریش نے بنو ہاشم اور بنو مطلب کے خلاف آپس میں یہ معاہدہ کیا کہ ان کے ساتھ مکمل معاشرتی بائیکاٹ کیا جائے گا، کوئی ان سے شادی بیاہ نہیں کرے گا، ان سے کوئی لین دین بھی نہیں کرے گا، اور یہ معاہدہ لکھ کر کعبہ کی دیوار پر لٹکا دیا۔ یہ تھے ہمارے مشقی سوالات۔ امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔